أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد خدا بزرگ توي. قصة مختصر. جزا الله عنا سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ما هو أهله. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں حافظہ افرا جاوید اسلام آپ سب لوگوں سے مخاطب ہوں اپنے یوٹیوب چینل انفینٹ اسلام میں. آپ سب لوگوں کو خوش آمدید کہتی ہوں. امید کرتی ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. زندگی پر سکون، پر اطمینان اور ایمان بالخیر گزر رہی ہوگی. سورۃ آل عمران اردو ترجمہ اور تفسیر، اس کی آیت نمبر 158 تک ہم گزشتہ اسباق میں پڑھ چکے ہیں. آج کے سبق میں ہم سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 159 سے باقاعدہ آغاز کر رہے ہیں، جس میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے، فبما رحمۃ من اللہ لنت لہم ولو کنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولک فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الامر فاذا عزمت فتوكل على الله ان الله يحب المتوكلين. ترجمہ، تو اے حبیب، اللہ کی کتنی بڑی مہربانی ہے کہ آپ ان کے لیے نرم دل ہیں، اور اگر آپ ترش مزاج سخت دل ہوتے تو یہ لوگ ضرور آپ کے پاس سے بھاگ جاتے. تو آپ ان کو معاف فرماتے رہو اور ان کی مغفرت کی دعا کرتے رہو اور کاموں میں ان سے مشورہ لیتے رہو. پھر جب کسی بات کا پختہ ارادہ کر لو تو اللہ پر بھروسہ کرو، بے شک اللہ توکل کرنے والوں سے محبت فرماتا ہے. اس آیت کی تفسیر بہت پیاری ہے اور یہ آیت میری بہت فیوریٹ آیت ہے، اور جب جب میں اس آیت کی تلاوت کرتی ہوں، اس کے ترجمے پر غور و فکر کرتی ہوں، تو مجھے اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بہت زیادہ پیار آتا ہے. ان پر بہت زیادہ پیار کی یہ نوعیت ہوتی ہے، اور اپنے آپ پہ اس قدر شرمندگی ہو رہی ہوتی ہے کہ میرے نبی نے مجھے، میرے سے بینگا امتی، میں ان سے کس طرح محبت کر رہی ہوں اور وہ میرے سے کتنی محبت کرتے ہیں. میں حق ادا نہیں کر پا رہی، انہوں نے محبت کا حق ادا کر دیا اپنی زندگی میں، اور وہ اپنے امتیوں کے لیے کس قدر مہربان، کس قدر شفقت فرمانے والے. اور ہم ان سے محبت کا دعویٰ تو کرتے ہیں لیکن حق ادا نہیں کر پاتے. ہم نے کیا کرنا ہے، کیا امپروومنٹ لے کے آنی ہے، اپنے نبی کی شان کو پڑھنا ہے. تو سب سے پہلے اس آیت کی تفسیر کی طرف چلتے ہیں. اس آیت میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعت بیان کی گئی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعت سے مراد ان کی تعریف جو رب العالمین نے خود قرآن میں فرمائی، اور جس نبی کی تعریف خود اللہ فرما رہا ہے تو اس نبی کی نعت ہم کیوں نہ پڑھیں، ہم امت ہو کے اس نبی کی نعت کیوں نہ پڑھیں. تو اس آیت کی تفسیر کی طرف چلتے ہیں. سب سے پہلے شان نزول میں آپ کو بتاتی چلوں کہ اس آیت کا شان نزول کچھ اس طرح سے ہے کہ، تو چلیں سب سے پہلے جو اب تک ہم غزوہ احد کے واقعات پڑھتے آ رہے ہیں، اگر وہ سب کے سب ہمارے ذہن میں ہیں تو ان کو ریوائز کرتے ہیں تو اس آیت کی بہترین سمجھ آ پائے گی کہ جب غازیان احد جو تھے وہ میدان احد میں جس وقت موجود تھے، اور شروع میں جس طرح انہوں نے غلبہ حاصل کیا، شروع میں جس طرح فتح حاصل کی، کفار کو ناکو چنے چبوائے، لیکن ایک ایسا لمحہ بھی آیا کہ جب میدان احد میں ان غازیان اسلام کی جو قدم ہیں ان کے اکھڑ گئے، ان کے حوصلے ذرا کے ڈگمگائے، ذرا سی لغزش ان سے واقع ہو گئی، جس کا ذکر تفصیلاً پچھلے تمام اسباق میں گزر چکا. تو اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان تمام موقعوں پر اپنے صحابہ کرام کی ہمت افزائی کی، ان کی عزت افزائی کی، اور نہ صرف رب العالمین نے بھی ایسے گزشتہ آیات جس طرح ہم نے پڑھی کہ جو کفار تانے دینے لگے مسلمانوں کو، کفار برا بھلا کہنے لگے مسلمانوں کو، رب العالمین کی طرف سے ان کو جوابات دیے گئے. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف رب العالمین نے اس آیت میں ارشاد فرمائی اور فرمایا کہ تمام امتی، یہ بات سن لیں، اور جو اس دور کے امتی تھے جو غزوہ احد میں شریک تھے اور جو واپس آ گئے میدان جنگ سے اور جن کے قدم وہاں لڑکھڑا گئے اور پھر اس کے بعد دوبارہ سے انہوں نے ہمت پکڑی، ان تمام سے مخاطب ہو کے فرمایا گیا ہے، محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ پر یا آپ کی امت پر اللہ رب العالمین کی یہ بہت ہی رحمت ہے کہ آپ قدرتی طور پر ان تمام حضرات کے لیے بہت ہی نرم دل واقع ہوئے. دیکھیے، جنگی حالات میں اگر کوئی کسی بھی
لشکر کی سپہ سالاری کرتا ہے، اور وہ سپہ سالار کی اگر کوئی بات نہ مانے، اس کے حکم کے خلاف جائے، تو پھر بڑے بڑے بادشاہ، بڑے بڑے سلطان بھی سخت سزائیں دیتے ہیں ایسا کرنے پہ. لیکن خصوصاً نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب غزوہ احد میں ان صحابہ کرام سے جو لغزش واقع ہوئی، یہ جو مجاہدین تھے جنگ میں، ان سے جو لغزش واقع ہوئی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان تمام کو نہ کوئی سخت سزا دی، نہ ہی کوئی سخت جملے کہے، بلکہ ان تمام کی جو غلطی تھی، اس سے تو دین اسلام میں اگر اس غزوے کی بات کی جائے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بذات خود بھی نقصان پہنچا، آپ کے بھی دندان مبارک شہید ہوئے اور آپ بھی زخمی ہوئے، اور اس طرح بہت سے مسلمانوں نے نقصان اٹھایا. لیکن رب العالمین نے فرمایا کہ اے محبوب، آپ اللہ کے فضل سے ایسے رعوف ہیں، رعوف کہتے ہیں نرمی والے کو، ایسے رحیم ہیں، ایسے کریم ہیں، کہ احد کی جو جنگ ہے اس میں سے جو واپس چلے جانے والے صحابہ کرام تھے، آپ نے ان پر بھی کوئی سختی نہیں کی. حالانکہ دیکھا جائے تو ان کی اس قدم سے، ان کی جو چھوٹی سی غلطی تھی، جو لغزش تھی، وہ کیا تھی کہ صحابہ کرام نے درجہ بھی چھوڑا تھا، اور مال غنیمت جس کا ذکر اگلی آیت میں دوبارہ آئے گا کہ اس کو حاصل کرنے کے لیے وہ درجہ چھوڑ کے نیچے اتر آئے، اور اس وجہ سے جنگ کا نقشہ بھی بدل گیا. بہت سی تکلیفیں بھی اٹھانی پڑی، لیکن اس وقت سزا دینے کا موقع تھا، لیکن آپ نے پھر اپنے کرم سے کام لیا، آپ نے رحمت اور شفقت سے کام لیا. اگر آپ سخت زبان یا سخت دل ہوتے تو لوگ آپ پر ایسے فدا نہ ہوتے، سب آپ کے پاس سے بھاگ جاتے. لہٰذا اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ آپ کے امتیوں پر رب کی طرف سے رحمت ہے کہ آپ کا دل آپ کے اللہ نے، آپ کے رب نے نرم بنایا، آپ کو شفقت فرمانے والا بنایا. تو دیکھیں، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کی نعت بیان کی. اللہ نے فرمایا کہ میں نے آپ کو صفات عالیہ میں کمال بخشا ہے، نرمی طبیعت، اعلیٰ گفتار، خوش خلقی، ان تمام باتوں میں آپ کو کمال حاصل ہے. بے شک سبحان اللہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طبیعت بہت زیادہ نرم تھی. اور یقین کریں، اس آیت سے بھی ہمیں یہی معلوم ہوتا ہے کہ جو دل کی نرمی ہے، یہ خاص اللہ کی نعمت ہے اور اللہ کے کرم سے ہی ملتی ہے. انسان بس اپنی کوشش کر کے یہ صفت حاصل نہیں کر سکتا. دل کا نرم ہونا کسی کوشش کی وجہ سے نہیں ہوتا، یہ رب کی عطا ہوتی ہے، اس کا کرم ہوتا ہے. ہاں، جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں، درود پڑھتے ہیں، اپنے نفس کو گناہ سے پاک رکھتے ہیں، ایسے لوگوں کے دل خاص طور پر پاک ہو جاتے ہیں اور وہ گناہ پہ دوبارہ مائل نہیں ہوتے. لہٰذا انسان کو چاہیے کہ وہ اللہ سے دل کی نرمی کی دعا بھی کرے، کیونکہ یہ صفت ایسی ہے جو رب کے عطا کرنے سے ہی حاصل ہوتی ہے. اور دوسرا یہ بھی معلوم ہوا کہ جس طرح اس آیت میں یہاں پر مذکور ہے نا، کہ اگر اے نبی آپ ترش مزاج ہوتے تو یہ لوگ آپ کے قریب نہ آتے، آپ سے دور بھاگ جاتے. یعنی اس سے معلوم یہ ہوا کہ کسی کی ایسی پرسنالٹی، ایسی طبیعت ہو کہ لوگوں کا اس کی طرف میلان ہو، لوگ اس کے پاس بیٹھنا پسند کریں، لوگ اس سے بات کرنا پسند کریں، یہ بھی اللہ کی رحمت ہے. اور لوگ ایسے شخص سے اگر یہ کوئی نفرت کرتا ہو، کوئی شخص اس طرح کی پرسنالٹی کا حامل ہو، اس طرح کی طبیعت کا، کہ لوگ اس سے بلانا پسند نہ کرتے ہوں، لوگ اس کے پاس نہ بیٹھنا پسند کرتے ہوں، تو یہ بھی اللہ کی طرف سے عذاب ہے. تو لہٰذا اللہ کی رحمت یہی ہے کہ نرم مزاجی سے کام لیا جائے، نرمی سے کام لیا جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے، ان کی یہ صفت ہے، اس پر عمل کیا جائے، اور مسلمان امتی اپنے نبی سے محبت دیکھیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب امتیوں کے لیے اتنے شفیق، اتنے مہربان، اتنے نرم دل، اتنے نرم مزاج ہیں، تو پھر امتیوں کو بھی چاہیے کہ وہ باقی کے امتیوں کے لیے مہربانی والا رویہ رکھیں، معاف اور درگزر کر دینے والا رویہ رکھیں، اپنے مزاج کو ٹھنڈا رکھیں، اپنے بولنے کو دھیما رکھیں، اور اپنے نفس کو ہر طرح کے گناہوں سے پاک رکھیں. پھر یہاں پر یہ جو آیت ہے، آپ ان کو معاف فرماتے رہو. یہاں پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکم بھی دیا گیا، اور یہ بھی کہ اس آیت کے اس حصے سے ہمیں معلوم یہ ہوتا ہے کہ حقوق العباد جب تک بندہ معاف نہیں کرتا، معاف نہیں ہوتے ہیں. لہٰذا اگر کسی بندے کا دل دکھایا، حقوق اللہ تو اللہ اور بندے کا معاملہ ہے نا، وہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے سجدہ کیا، روئے، اللہ معاف فرما دے. لیکن حقوق العباد کسی پر بہتان لگا کے اللہ سے معافی مانگی نہیں، اس سے بھی مانگنی ہے. کسی بندے کی دل آزاری کی، کسی بندے کو جسمانی طور پر کوئی نقصان پہنچایا، اس کی روح کو نقصان پہنچایا،
تلخ قسم کی باتیں, ترش باتیں کر کے, تو اس کے بعد بعد میں اکیلے توبہ کی, معافی کی. تو ایسے جب تک بندہ معاف نہیں کرتا, رب معاف نہیں کرتا. تو اس آیت سے معلوم ہوا نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رب نے فرمایا کہ اے نبی آپ ان کو معاف فرماتے رہیں, یعنی حقوق العباد بندے کے معاف کرنے سے ہی معاف ہوتے ہیں. پھر آیت کا حصہ ہے, اور ان کی مغفرت کی دعا کرتے رہو. تو معلوم ہوا کہ دیکھیں رب ویسے بھی تو عطا کر دینے والا ہے نا, رب العالمین تو عطا کر دے, بندوں کو رب سے ہی مانگنا چاہیے. تو رب نے اپنے حبیب کو حکم دیا کہ اے نبی آپ ان کے لیے دعا مانگیں, آپ اے نبی اپنی امت کے لیے ہم سے دعا مانگیں. اللہ اکبر, اللہ اکبر, کتنی بڑی بات اور کتنی عظیم بات ہے یہ کہ جب رب العالمین اپنے بندوں کو کچھ عطا کرنا چاہے تو اپنے حبیب سے فرماتا ہے کہ اے نبی آپ ہم سے دعا مانگیں ان کے لیے. یعنی معلوم یہ ہوا کہ رب العالمین کی بارگاہ تک رسائی کے لیے جو دروازہ ہے وہ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے, کہ ہم اس دروازے سے گزرے بغیر, ان کی اطاعت کیے بغیر, نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں التجا کے بغیر رب العالمین کے قریب نہیں پہنچ سکتے. جب اللہ اپنے محبوب کو کہہ رہا ہے, فرما رہا ہے کہ اے نبی آپ اپنی امت کے لیے مجھ سے دعا کریں, تو پھر ہمیں بھی چاہیے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنا وسیلہ بنائیں, شفاعت کا ذریعہ بنائیں رب العالمین کی بارگاہ میں. پھر فرمایا, اور کاموں میں ان سے مشورہ لیتے رہو, پھر جب کسی بات کا پختہ ارادہ کر لو تو اللہ پر بھروسہ کرو, بے شک اللہ توکل کرنے والوں سے محبت فرماتا ہے. یہ ہم نے سورۃ البقرہ کی ابتدا میں بھی یہ والا سبق پڑھا کہ جب اہم کام کیے جائیں تو مشورہ کرنا سنت ہے. جس طرح رب العالمین نے فرشتوں کو کہا, یہ ایک طرح کا مشورہ نہیں تھا, رب العالمین کو نہ ضرورت تھی مشورے کی, لیکن انہوں نے, رب العالمین نے بندوں کو یہ طریقہ دکھایا. اسی طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی جب کوئی اہم کام کرتے تو اپنے صحابہ کرام حضرت ابو بکر صدیق, حضرت عمر فاروق, اس طرح جو بھی صحابہ کرام آپ کے بہت قریب تھے, آپ ان سے مشورہ لیتے تھے. اور مشورہ, کوئی بھی نیک اور جائز کام کرنا, کوئی بھی کام کرنا, اہم کام کرنا ہو, تو اس سے پہلے مشورہ لینا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے اور رب العالمین کا حکم بھی ہے. کیونکہ مشورے سے جو کام کرتا ہے وہ کبھی بھی شرمندہ یا نادم نہیں ہوتا, کبھی بھی وہ غلطی سے حت الامکان بچا رہتا ہے, کیونکہ وہ بہتر ڈیسیجن لے سکتا ہے, بہتر ڈیسیجن لینے کی اس میں طاقت آ جاتی ہے. تو فرمایا گیا اپنے محبوب کو رب العالمین کی طرف سے کہ اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آپ پہلے کی طرح یہ صحابہ کرام سے آئندہ بھی اپنے مشوروں وغیرہ میں ان کو شریک رکھیں, ہر قابل مشورہ چیز میں ان سے مشورہ لیں. اور جب مشورہ وغیرہ کے بعد کسی کام کا پختہ اور معظم ارادہ ہو جائے تو پھر اللہ پر توکل رکھیں. اللہ تبارک و تعالی پر توکل کر کے, وہ توکل کس کو کہتے ہیں, اسباب اختیار کر کے مسبب الاسباب پر ایمان رکھنا, یقین رکھنا کہ کرنا رب العالمین نہیں ہے, ہمارے لیے جو بیسٹ, ہم سے جو بیسٹ ہو سکا, ہم نے جس طرح کیا, ہم نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی, آگے اس کام کو انجام رب نے پہنچانا ہے خیر اور عافیت کے ساتھ. تو اس طرح اب محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, جب آپ اپنے صحابہ کرام سے مشورہ لے لیں, پھر اس کے بعد کسی کام کا ارادہ فرما لیں, تو اللہ پر بھروسہ رکھیں, نہ کہ پھر دوسرے مشوروں پر یا جو جس طرح بھی, کیونکہ جو قدم اٹھ چکا ہے, جب وہ کوئی ارادہ ہو چکا ہے تو اس سے پیچھے نہ ہٹیں, کیونکہ جو توکل کرنے والے ہوتے ہیں وہ رب کو بہت پیارے ہوتے ہیں. اور جو توکل رکھتے ہیں وہ کسی بھی میدان میں مغلوب نہیں ہوتے, ہمیشہ غالب آتے ہیں. تو توکل کی پاور کا, قوت کا بھی اس آیت کے ذریعے ہمیں علم ہوا. یہ اس آیت کی مختصراً تفسیر تھی. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ پڑھانے میں جان بوجھ کر یا انجانے میں ہونے والی غلطی یا کوتاہی کو معاف فرمائے. صدق اللہ العلی العظیم و صدق رسولہ النبی الکریم و نحن علی ذلک من الشاہدین والشاکرین وما علینا الا البلاغ المبین. سچ فرمایا اللہ نے جو عصمت والا ہے. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے سے زیادہ دوسروں کا. تاج دار ختم نبوت زندہ باد, پاکستان ہمیشہ زندہ باد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.